यत्र तत्र सर्वत्र अपने नियम व्यवस्था के रूप में विराजमान परमपिता परमेश्वर को प्रणाम और आपको यथोचित अभिवादन। मनुष्य जीवन को स्वस्थ, सुंदर और सार्थक बनाने में पवित्र कुरान की सर्वाधिक पवित्र पाठ फातिहा की दूसरी आयत की क्या भूमिका हो सकती है, इस रहस्य का स्पष्टीकरण अभी जारी है। इसके पहले की वीडियो में आपने देखा, जाना और समझा कि समस्त दृश्य अदृश्य ब्रह्मांड के सृजनकर्ता, पालनकर्ता और संहारकर्ता सर्वशक्तिमान ईश्वर अर्थात अल्लाह ताला ने फातिहा की दूसरी आयत से सारी आवाम को एक बड़ा ही साफ संदेश देते हुए कहा है कि उनके दो मुख्य स्वभाव या कहूँ कि मिजाज होते हैं। अल्लाह ताला के इन दोनों मिजाजों का संबंध उनकी दोनों दुनिया से है। एक वह दुनिया जिसमें हम लोग रहते हैं और दूसरी वह दुनिया जिसमें स्वयं अल्लाह ताला रहते हैं। जिस दुनिया में हम लोग रहते हैं उस दुनिया की देखभाल अल्लाह ताला के रहमानी मिजाज से होता है, अर्थात अल्लाह ताला का रहमान करता है। और जिस दुनिया में अल्लाह ताला रहते हैं उस दुनिया की देखभाल अल्लाह ताला की रहीमी मिजाज से होता है, अर्थात अल्लाह ताला का रहीम करता है। दुनिया भले दो हो, लेकिन दोनों दुनिया का मालिकाना हक अल्लाह ताला के पास ही रहता है, क्योंकि हज़रत मोहम्मद साहब ने फातिहा को पवित्र कुरान का सर्वाधिक पवित्र पाठ माना है। इसलिए सभी कुरान प्रेमियों के लिए यह ज़रूरी हो जाता है कि वे फातिहा को पवित्र कुरान के सर्वाधिक पवित्र पाठ जरूर मानें। और हज़रत मोहम्मद साहब ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को फातिहा का भी निचोड़ माना है, तो ऐसे में हर फातिहा पाठी को फातिहा की दूसरी आयत को पवित्र कुरान की सर्वाधिक पवित्र आयत मानना ही चाहिए। अर्थात मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जब हज़रत मोहम्मद साहब ने रहमान और रहीम को फातिहा का निचोड़ मान ही लिया है, तो किसी भी फातिहा पाठी को यह गुरेज नहीं करना चाहिए कि अल्लाह ताला का दो मिजाज या दो स्वभाव ही उनकी दोनों दुनिया नहीं है, जिन्हें हम रहमान और रहीम के रूप में देख सकते हैं। फातिहा की दूसरी आयत को लेकर मुझे यह कहने में कोई संशय नहीं है कि अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद साहब को पवित्र कुरान के रूप में जो अंतिम ज्ञान दिया और हज़रत मोहम्मद साहब ने जिस फातिहा की दूसरी आयत को पवित्र कुरान का निचोड़ के रूप में माना, वाकई सभी इस्लाम धर्म प्रेमी ताउम्र हज़रत मोहम्मद साहब का शुक्रगुजार रहेंगे। मैं ऐसा मानती हूँ कि अल्लाह ताला फातिहा की इस दूसरी आयत के द्वारा दोनों दुनिया के बारे में जानने समझने का संदेश देते हैं। आप ऐसा देखते होंगे और शायद आपको ऐसा एहसास भी हुआ हो, और आपको यह सवाल करने का हक भी बनता है कि भले ही हज़रत मोहम्मद साहब ने फातिहा को पवित्र कुरान की सभी आयतों का निचोड़ करार दिया हो, भले ही अल्लाह ताला ने अर्रहमानिर्रहीम के द्वारा हज़रत मोहम्मद साहब को यह समझाया हो कि दोनों दुनिया के मालिक वे ही हैं, लेकिन सिर्फ अर्रहमानिर्रहीम कह देने भर से या मन ही मन बारंबार पढ़ देने भर से न तो रहमानी दुनिया में सुख शांति और अमन चैन बन पाता है और न ही रहीमी दुनिया का पता चल पाता है। ऐसा क्यों होता है? मेरे इस सवाल के जवाब में आप यह कह सकते हैं कि नहीं जी, अल्लाह ताला के रहमान और रहीमी की बख्शिश हर उस शख्स को बख्श दी जाती है जो अर्रहमानिर्रहीम को बोलता है या मन ही मन पढ़ता है। अगर आप भी फातिहा की इस दूसरी आयत के किसी ऐसे निष्कर्ष के पक्ष में खड़े हैं
تو میں آپ کو یہ خیال بھی رکھنے کو کہوں گی کہ آج کے تاریخی دنیا میں تقریباً 50 سے 60 اسلامک ملک ہیں جو سب کے سب الرحمن الرحیم کو بولتے ہیں اور من ہی من میں پڑھتے بھی رہتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ان سبھی اسلامک ملکوں میں سکھ شانتی اور امن چین کا بول بالا ہونا چاہیے، مگر حالات آپ کے سامنے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ میرے اس سوال کا آپ کے پاس کوئی جواب ہے کیا؟ آپ میرے سوال کے جواب میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ سبھی اسلامک ملک الرحمن الرحیم کو بول کر اللہ تعالیٰ کی دونوں دنیا کا سکھ شانتی اور امن چین حاصل کر بھی لیتے، اللہ تعالیٰ اپنا رحمان اور رحیم ہمیں بخش بھی دیتے، مگر کیا کریں، جو شیطان ہیں وہ دھرتی پر سکھ شانتی اور امن چین قائم ہی نہیں ہونے دیتے۔ الرحمن الرحیم بول کر یا من ہی من پڑھ کر کچھ ایسا جواب سوچتے ہوئے آپ اپنے آپ کو پاک صاف مان لیتے ہیں اور تسلی دے دیتے ہیں، اور ایسی چاہت رکھتے ہیں کہ ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ کی رحمانی اور رحیمی دنیا کی ساری سکھ شانتی اور امن چین حاصل کر لیں گے۔ تو آپ کی ایسی سمجھ پر میں بس اتنا ہی کہہ سکتی ہوں کہ آپ کی ایسی چاہت قیامت تک بھی آپ کی چاہت ہی بنی رہے گی۔ میں ایسا اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کے دوارا حضرت محمد صاحب کو اور حضرت محمد صاحب نے ساری عوام کو رحمانی اور رحیمی دونوں دنیا کا جو گہرا راز بتایا ہے، وہ سب کا سب الرحمن الرحیم کے روپ میں کوڈڈ ہے، جس کو ڈیکوڈ کرنا سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی اوسط درجے کا انسان الرحمن الرحیم کوڈ کو ڈیکوڈ کرنے کی کوشش بھی نہیں کر سکتا، یا کسی کو کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے۔ میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے الرحمن الرحیم کوڈ کو ڈیکوڈ کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، شاید آپ کو پسند آئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کے دوارا حضرت محمد صاحب کو یہ بتایا کہ دنیا دو ہیں، ایک رحمان اور دوسرا رحیم۔ ان دونوں دنیا کی سکھ شانتی اور امن چین حاصل کرنے کا دو طریقہ ہے۔ نمبر 1، جس دنیا میں ہم جسمانی طور پر رہتے ہیں اسے اللہ تعالیٰ کی رحمانی دنیا کہتے ہیں۔ اگر کوئی شخص رحمانی دنیا کی سکھ شانتی اور امن چین حاصل کرنا چاہتا ہے تو اسے سب سے پہلے اپنے پریوار کی سبھی سدسیوں کی خوشیوں کو حاصل کرنے کا انتظامات کرنا ہوگا۔ پھر جب پریوار کی خوشیاں حاصل ہو جائیں تو پھر دوسروں کی زندگی میں خوشیاں لانے کی کوشش کرنی ہوگی، ارتھات وہ لوگ جن سے آپ کا کوئی پاریوارک سمبندھ نہ ہو۔ آپ کو یہ ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے کہ آپ دوسروں کی زندگی میں جتنی خوشیاں بھرے رہیں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو اتنی ہی خوشیاں بخشی جائیں گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی خیال رکھیں کہ آپ کے دوارا اگر کسی کی زندگی میں جتنا دکھ درد بڑھا ہوگا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی بھی زندگی میں اتنا ہی دکھ درد جوڑ دیا جائے گا۔ پھر آپ الرحمن الرحیم پڑھ کر یا بارمبار بول کر 1 مرتبہ 2-4 مرتبہ دن بھر رات بھر سینکڑوں ہزاروں مرتبہ بولتے رہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ آپ کو سکھ شانتی یا اللہ تعالیٰ کی رحمانیت تبھی حاصل ہوگی جب آپ دوسروں کی مددگار بننے کی فطرت کا شوقین بن جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمانیت کا یہی سچا مطلب ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ آپ ہی جانیں۔ اب چلیے اللہ تعالیٰ کے رحیم کی بھی بات کر لیتے ہیں۔
اللہ تعالیٰ کی رحیمی دنیا ان کی رحمانی دنیا سے کئی ہزار گنا ادھک سکھ شانتی اور امن چین کا احساس کرانے والی دنیا ہے۔ اس لیے رحیمی دنیا کو حاصل کرنا بہت مشکل تو ہے، مگر ناممکن تو بالکل بھی نہیں۔ میں اللہ تعالیٰ کی رحیمی دنیا کو بہت مشکل اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ یہ رحیمی دنیا روحانی دنیا ہوتی ہے جو جسمانی پہنچ کے باہر ہوتی ہے، ارتھات اللہ تعالیٰ اس رحیمی دنیا میں کیول ان روحانی لوگوں کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں جنہوں نے دوسروں کی رحمانی زندگی میں خوب سکھ شانتی اور امن چین کو بھرا ہے، اور پھر انہیں یہ ایسا احساس ہونے لگا ہو کہ اب انہیں اللہ تعالیٰ کی رحمانی دنیا میں کوئی انٹرسٹ نہیں رہ گیا ہے، اب انہیں اللہ تعالیٰ کی رحیمی دنیا میں رہنے کا موقع ملنا چاہیے۔ تو ایسے نیک بندے اور بندیوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحیمی دنیا میں رہنے کا موقع دے دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی رحیمی دنیا کیسی ہوتی ہے، اس کو اگلے ویڈیو میں وستار پوروک بتاؤں گی۔ فی الحال میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ میرے اس ویڈیو کے دوارا آپ کو الرحمن الرحیم کا وہ راز سمجھنے میں تھوڑا بہت ضرور مدد ملی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کے دوارا حضرت محمد صاحب کو اور حضرت محمد صاحب نے ساری عوام کو جو الرحمن الرحیم کا کوڈ بتایا تھا، اور حضرت محمد صاحب نے جس الرحمن الرحیم کو فاتحہ کا بھی نچوڑ مانا تھا وہ کیوں مانا تھا، اور اصل میں الرحمن الرحیم کا سچا مطلب کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ یہ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں ایسا کیوں کہہ رہی ہوں کہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کا دو مزاج ہے، کوئی مذاق نہیں۔ سرو شکتیمان ایشور وشیک قرآنی اسپشٹی کرم میں آج بس اتنا ہی، شیش آگامی ویڈیو میں۔ اوم شانتی شانتی شانتی۔